سي فؤاد ميا تشنو ماريو ماري اون ذا ويب اي ام بيركو كراس كي بول كي وات ا ستارت اكسلنت بول باي ماريو ماري بڑی شاندار بول کیا ماريو ماري نے لیگ بائی کی صورت میں ایک سکور بنایا ماريو ماري بول کریں گے فری ہٹ کے چانس ٹی ایم برینڈ کے لیے تیمور مرزا فری ہٹ کے سامنا کریں گے وات ا شاٹ تیمور مرزا نے فری ہٹ کا بھرپور فائدہ اٹھایا شیر رنز کے لیے کھیلے ہیں ٹی ایم دی بوس ٹی ایم برینڈ پہلا چھکا اس مقابلے میں چودھری حمزہ راج ماريو ماري پہلے اوور کا آخری بال 13 رنز ہو چکے ہیں منیب بھائی ماريو دوڑے آئے تیز ہوئے بال کی ایکسلنٹ بال گڈ کم بیک گریٹ اوور ایکسلنٹ اوور ایک اوور کے اختتام پر سکور 13 پہلے اوور کا کھیل مکمل وعلیکم السلام ریاض بھائی ایکسلنٹ بال گریٹ بال بھائی حسن بھٹ گجرات وکٹ لینے میں کامیاب ہوئے حسن بھٹ گجرات آؤٹ ہوئے فواد میاں چنو پہلا دھچکا پہلا نقصان ایم ایم ٹی دبئی 11 کی ٹیم کو بہت نیکسٹ بال کرنے کے لیے تیار سامنے ٹی ایم برینڈ حسن بھٹ دوڑے بال کی اچھا بال ایکسلنٹ بالنگ ایبسلوٹلی بریلینٹ بالنگ بائی حسن بھٹ گجرات عمدہ بالنگ عاقب سہیل وعلیکم السلام خوش آمدید کہتے ہیں آپ ویورز کو کے پی ایل کے پیج پر کیپ شیئرنگ دا ویڈیو شاندار اوور پہلے اوور میں ایک چھکا لگا تھا اس اوور میں کوئی چھکا نہیں لے جناب تیمور مرزا نے پہلے اوور میں بھی ایک چھکا لگایا دوسرے اوور میں بھی ایک چھکا لگانے میں کبھی آب ہوئے ٹی ایم برینڈ دو اوور کے کھیل مکمل رنز اپ ڈیٹ آپ کو دیتے ہیں فرینڈس بولر ماريو ماري آئے بال کی ایکسلنٹ شاٹ حافظ پولا لے جناب چھکے کے بعد سٹائل کیا بات ہے حافظ پولے کی کرنے کے لیے تیار ماريو ماري آئے دوڑے بال کی وڑا کم بیک ایکسلنٹ بال عمر عباسی بڑی شاندار بال زوم ہو کے جی سید زید سکور 31 تیسرا اوور جاری چودھری حسن حسنی بھائی بہت شکریہ ایکسلنٹ بالنگ گڈ کم بیک ایک چھکا لگانے کے بعد آؤٹ ہوئے حافظ بولا گڈ بالنگ ایکسلنٹ بالنگ ماريو ماري بڑی عمدہ بالنگ کرتے ہوئے عمر عباسی ایک چھکا کھانے کے بعد ویڈیو کو شیئر کرتے چلے جانا جناب فل ٹاس بال پہ کنیکشن کر گیا سکیل لگ پہ چھکے کے لیے پہلا چھکا تو آ چکا ہے نومی کھوکھر کے بلے سے یہ فل ٹاس بال پہ فائدہ ضرور کو اٹھا دیا نومی کھوکھر نے بالکل چکے ہیں 13 رنز آئے ہیں آخری بال ہے اوورڈ ہے گڈ بال بلے کا ٹاپ ایج لگا اچھی بٹ کا مقابلہ بال سے ہے اور اس مرتبہ بال جیت جائے گا بال جائے گا باؤنڈری کے پاس 4 رنز کے لیے تو لگاتار باؤنڈری آئی ہیں نومی کھوکر کے نیکسٹ بال کریں گے حسن بھٹ گجرات آئے دوڑے تیز ہوئے بال کی وڑا شاٹ ایکسلنٹ شاٹ بائی بیٹس مین گریٹ شاٹ نومی کھوکر 6 رنز کے لیے کھیلے ہیں نومی کھوکر موسٹ ویلکم سیف اللہ نیکسٹ بال تہا گراؤنڈ شاٹ کھیلے ہیں اور یہاں پر مس فیلڈ ہوئی ہے 4 رنز ملیں گے بیک ٹو بیک باؤنڈریز بائی تہا 52 رنز اندر دیکھتے ہیں کیسی بالنگ کرتے ہیں عظمت لفٹی پہلا بال دوڑے آئے تیز ہوئے بال کی اچھا شاٹ ٹی ایم برینڈ نہیں چھوڑے گا جی پہلی بال پہلا چھکا بہترین شاٹ کھیلے ہیں تیمور مرزا بالکل آخری دور میں اچھا سکور کرنا ہوگا فرینڈز آل ویورز بال نمبر 3 عظمت لفٹی آن دا وے آئے دوڑے بال کی اچھا بال ڈیپ پوائنٹ ایریا میں کھیلے ہیں گڈ فیلڈ بائے حسن بھٹ گجرات ایکسلنٹ فیلڈ اور یہاں پر رن آؤٹ کی اپیل کی جا رہی ہے کیا ڈیسیجن آئے گا امپائر کی جانب سے اٹس ناٹ آؤٹ وقت وکٹ پر موجود ہے تیمور مرزا اینڈ تہا نیکسٹ بال عظمت لفٹی اوور کا چوتھا بال بالکل لائف ہے ملک بھائی عظمت آئے دوڑے تیز ہوئے بال کی آؤٹ سائڈ ایج بال گیا تھرڈ مین ایریا میں ون باؤنس اینڈ 4 رنز 66 رنز آن دا بورڈ 66 رنز ہمیں جوائن کیا سر وزیر حسین عاصم گرافکس کی دنیا کے بے تاج بادشاہ گڈ شاٹ ٹی ایم برینڈ تیمور مرزا 6 رنز کے لیے کھیلے ہیں تیمور مرزا
احتشام عارف لاج بود موست ویلکم اپنے ویڈیو کشیر کے بہت شکریہ بولر آئے دوڑے بول کی زین بول کی انچا شاٹ بول ہوا میں دینجر اینڈ باگ پی ایم برینڈ لیکن کیچ ہوا ڈراب کیچ ڈراب ہونے کے ساتھ ساتھ چار رنز بھی آئیں گے میری بٹ کا آج میچ نہیں ہے پھیرے بھائی زیبی بٹ اور زہیر کا لیا 79 رنز آن دا ورڈ ایکسلنٹ شاٹ پی ایم برینڈ تیمور مرزا کھیلے 6 رنز کے لیے 85 آن دا ورڈ وکاس کشمیری پیارے بھائی آپ نے کیا پوچھا ہے پیارے بھائی ایٹی سکس رنز آن دا بورڈ عابد عباسی گراؤنڈ شاٹ تیمور مرزا پاور فل شاٹ کے لیے 4 رنز کے لیے 90 رنز آن دا بورڈ 6 اوور میں 91 رنز ٹو ون بال بالر عرفان نونا دوڑنا شروع ہے آئے تیز ہوئے بال کی ایکسلنٹ شاٹ کرم چکوال پہلی بال پہلا چھکا آئے مونے آیا پہلی بال پہلا چھکا بہترین آغاز کنگ آف ایشیا عرفان نونا بال نمبر ٹو اور کیا سیکنڈ بال آئے دوڑے بال کی گڈ کم بیک ایکسلنٹ کم بیک بائے عرفان نونا بڑے شاندار بال کیا عرفان نونا نے ڈاٹ بال کرنے میں کامیاب ہوئے 2 بال 6 امر کے تھرڈ بال عرفان نونا ایک اور اچھا بال ایکسلنٹ بالنگ پرنس قادر وعلیکم السلام اسامہ کریم علامہ احمد سیال کوٹ ہے ان کا بیچ آج نہیں ہے میرے بھائی عرفان نونا امر کا نیکسٹ بال دوڑنا شروع ہوئے عرفان نونا آج تیز بال کی ایکسلنٹ بال عرفان نونا گڈ پیس آؤٹ سٹینڈنگ بال عرفان نونا کیا کمال کی بالنگ کرتے ہوئے عرفان نونا شاندار بالنگ ایکسلنٹ بالنگ گڈ اوور گڈ بالنگ عرفان نونا اوور کا آخری بال آئے دوڑے بال کی ایک اور اچھا بال شاندار اوور پہلے اوور میں صرف 8 رنز دیے عرفان نونا گڈ اوور گریٹ بالنگ ہاں بالکل نعمان بھائی پہچان لیے پیارے بھائی گڈ بال ایکسلنٹ بال حسن لیفٹی بڑے شاندار بال حسن لیفٹی کی جانب سے شاندار بال اور کا دوسرا بال کریں گے حسن لیفٹی حسن لیفٹی آئے دوڑے بال کی فل ٹچ بال زبردست شاٹ کے لیے ہیں فیلڈر موجود ہیں ایف ایم سی گڈ کیچ بائے ایف ایم سی وکٹ لینے میں کامیاب ہوئے حسن لیفٹی سیالکوٹ خرم چکوال کو آؤٹ کرنے میں کامیاب ہوئے حسن لفٹی فرام سیالکوٹ حسن لفٹی کیسی کیا چل رہے ہیں نعمان بھائی گڈ شاٹ علی گجر 6 رنز کے لیے کھیلے ہیں علی گجر ایکسلنٹ سٹارٹ بائے علی گجر بہترین آغاز کی اپنی اننگ کا حسن لفٹی دوڑے لمبے رن اپ کے ساتھ بال کرتے ہیں اچھا بال اونچا شاٹ ایف ایم سی اینڈ ٹی ایم بال کے نیچے گڈ کیچ بائے تیمور مرزا آؤٹ ہوئے علی گجر ایک اور کامیابی ایم ایم ٹی دبئی 11 کی ٹیم کو بولر حسن لفٹی آئے دوڑے امپائر کو کراس کے بال کی اچھا بال ایکسلنٹ بال گولا چھوڑا یہاں پر حسن لفٹی نے بائی کی صورت میں ایک سکور بنائے 25 گیندی آخری بال کریں گے سامنا کریں گے شہری بٹ حسن لفٹی دوڑے بال کی آؤٹ دی نیٹ حافظ بولا نے ایفرٹ ضرور کی لیکن کیچ ہوا ڈراپ اور تھرڈ مین فیلڈر کی مس فیلڈ 4 رنز خالد مسعود وعلیکم السلام گڈ وائس سے علی احمد جوگر کہہ رہے 4 اوور 70 رنز کی ضرورت عرفان نونا دوڑے آئے تیز ہوئے بال کی اونچا شاٹ بال ہوا میں تھرڈ مین ایریا کیچ ڈراپ امپائر ڈیسیجن آنا سیکنڈ بال بولر عرفان نونا آئے دوڑے واٹ اے پیس گریٹ بال بول کیا ہے عرفان نونا نے اور اب میچ کو بھی تقریباً اپنے ہاتھ میں کر لیا ہے عرفان نونا کی اس وکٹ کے بعد
ایم ایم ٹی دبئی 11 کی ٹیم اب مضبوط پوزیشن اختیار کر چکی ہے کیونکہ اس سے پہلے خرم چکوال علی گجر آؤٹ ہو چکے تھے 22 پہ 66 بول نمبر 3 عرفان نونا ڈوڑے بال کی ایکسلنٹ شاٹ حسن لفٹی 6 رنز کے لیے کھیلے ہیں حسن لفٹی فرام گجرات ینگسٹر بیٹر سیموس ویلکم خوش آمدید آل ویورز عرفان نونا ایک دفعہ پھر آئے دوڑے بال کی اس دفعہ بھی کھیلے ہیں 6 رنز کے لیے بیک ٹو بیک سکسز حسن لفٹی چھوٹا پیکج بڑے دھماکے حسن لفٹی کی جانب سے دو لگاتار چھکے گڈ بیٹنگ اوور کا دوسرا بال کریں گے ایکسلنٹ شاٹ شہری بٹ گریڈ سکس آؤٹ سٹینڈنگ شاٹ 6 رنز کے لیے کھیلے ہیں شہری بٹ 16 گینے 46 باقی ایکسلنٹ بال گریٹ بال بائے صہیب اللہ ایم ایم ٹی کی ٹیم کو ایک اور کامیابی آؤٹ ویم حسن لفٹی لیکن ابھی گڈ کیچ بائے وکٹ کیپر حافظ کولا 14 گینے 7 چھکے باقی بگ میچ کا آخری بال بولر صہیب اللہ دوڑے تیز ہوئے بال کی بڑا پیس ایکسلنٹ بال گریٹ اوور ایکسلنٹ بالنگ صہیب اللہ صرف 8 رنز دیے ہیں صہیب اللہ نے شاندار اوور کر گئے ہیں صہیب اللہ 44 رنز نیڈیڈ ان 2 اوور حسن لفٹی آ چکے ہیں اننگ کا 5 اوور کرنے کے لیے پہلا بال حسن لفٹی دوڑے بال کی انٹرنیٹ اینڈ گون شہری بٹ کی اننگ کا اختتام گڈ بال حسن لفٹی گریٹ بولنگ حسن لفٹی فرام سیالکوٹ 11 گینے 44 رنز کی ضرورت 7 چھکے باقی ہیں 11 گیندوں پر اس میچ کی لوزر کے ساتھ نیکسٹ میچ کھیلے گی 10 گینے 7 چھکے باقی حسن لفٹی دوڑنا شروع ہے آج تیز ہوئے بال کی اونچا شاٹ بال ہوا میں فیلر بال کے نیچے کیچ ہو گئی یا نہیں گڈ کیچ ایک اور کامیابی 9 گینے 7 چھکے باقی 9 بال 7 اقبال عمری سرگوزا کی اگلا میچ تھوڑی دیر کے بعد آپ کو لائیو دکھائیں گے کرم چکوال ورسز سنم اقبال